جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم جا رہے ہیں زیارت پہ مولا علی علیہ السلام کی, تو نزدیک پہنچ گئے تو یہ بازار ہے, تو آپ کو بازار کا وزٹ کروا دیتے ہیں. یہ امام حسین کا سوری مولا علی کے روزے کے پاس ہی بازار ہے, جو زوار آتے ہیں ان کو تو پتہ ہے. حلوے کی یہاں سے حلوہ ملتا ہے. یہ سب شاپ جو ہے نا, یہاں سے کیک ملتے ہیں, نور نجر, یہ سب کیک کی دکانیں ہیں, ساتھ میں حلوے کی دکان ہے. دیکھ رہے ہیں یہاں سے آپ اپنی شاپنگ کر سکتے ہیں جو بھی چیز. یہ سامنے حرم پاک آ چکا ہے مولا علی علیہ السلام کا, تفصیل سے چیک کروا کے آگے اندر چلتے ہیں, آپ کو زیارت پھر کر. جی تو السلام علیکم دوبارہ, تو میں پہنچ چکا ہوں مولا علی کے حرم پاک پہ. سامنے میرے روزہ مولا علی علیہ السلام. السلام علیکم امیر المومنین. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
مزار پاک بھی آپ کو زیارت کرواتے ہیں. السلام علیکم امیر المومنین. سامنے زری پاک مولا علی علیہ السلام زیارت کے لیے جا رہے ہیں اندر. زری پاک مولا علی علیہ السلام Yeah.